السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان یاسر شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان۔ آج ہم آپ کو ایک ایسے پاکستانی سے ملوانے جا رہے ہیں جن کا نام ہے سجاد۔ انہوں نے ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، بلکہ پورے 200 مگرمچھ پال رکھے ہیں، اور یہ مگرمچھ پالنے کا جو سلسلہ ہے تقریباً 9 پشتوں سے چلتا آ رہا ہے۔ ان کے باپ، ان کے دادا، ان کے پردادا، ان کے کردادا، اس طرح سے 9 پشتیں جو ہیں ان تمام کے تمام مگرمچھوں کی خدمت کرتی ہیں، ان کے پاس رہتی ہیں، ان کو کھانا دیتی ہیں، گوشت ڈالتی ہیں، اور میٹھے میں بھی ان کو بہت سی چیزیں دی جاتی ہیں۔ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ مگرمچھ کی انسیت یا محبت انسانوں کے ساتھ نہیں ہوتی۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں بھی ان مگرمچھوں کے درمیان موجود ہوں۔ جب میں نے اکیلے نے اندر آنے کی کوشش کی تو یہ منہ کھول کر مجھے کھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میرے ارد گرد آپ بے شمار جو ہیں وہ مگرمچھ دیکھ سکتے ہیں، اور ان مگرمچھوں کے جھرمٹ میں کھڑا ہوں جسٹ بیکاز آف سجاد صاحب۔ سجاد صاحب، آپ کی صحت بھی میرے جیسی ہے، یہ 200 مگرمچھ ہیں، یہ اگر آپ پر حملہ آور ہو جائیں تو نوالا بھی ان کے حصے میں نہ آئے، آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ بھائی، میرے پوری دنیا میں سب سے خطرناک جانور مگرمچھ ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پورے بزرگوں کی طرف سے بھی ان کی کچھ معاملات ہیں، بابا فرید شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ، اسی لیے ہم سے ذرا یہ مانوس بھی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ہماری پوری زندگی، ہماری پوری خاندان کی زندگی ان مگرمچھوں کے ساتھ ہی گزرا ہے۔ میں اپنی ایکسپیرئنس کے مطابق اترتا ہوں اس تالاب میں یا اس پونڈی وال میں، تو کبھی کبھار اس کا سالگرہ جب ہوتا ہے، فیسٹیول جسے منایا جاتا ہے، جو خاص طور پر میلہ، تو میلے میں میں پانی میں بھی اترتا ہوں۔ سب سے بڑے مگرمچھ ہے جسے کو نام رکھا گیا ہے اس کو مور ثواب کے نام سے، جو شیدی میلہ کہا جاتا ہے۔ اس مگرمچھ کی لمبائی کتنی ہے؟ سر، اس کی لمبائی اب کم سے کم 17 فٹ لمبائی ہے، اور اس کی ایئرز جو ہے تقریباً، عمر جو ہے تقریباً 128 سال ہے۔ یہ جب مگرمچھ مر جاتے ہیں تو ان کو باقاعدہ طور پر جس طرح انسانوں کو غسل دیا جاتا ہے، ان کو بھی غسل دے کر یہیں پر مدفن کیا جاتا ہے۔ میرے بالکل بیک سائڈ پر کچھ جگہیں ہیں جہاں پر مگرمچھوں کے قبرستان بھی بنائے گئے ہیں۔ یہ جب مرتے ہیں تو مرنے کے بعد غسل کیوں دیتے ہیں آپ؟ کیونکہ یہ بزرگوں کی چیزیں ہیں، ظاہر سی بات ہے، باب فری شکر کے رحمۃ اللہ علیہ، تو ہم احترام کے طور پر جو ہے ان مگرمچھوں کو نہ سیل کرتے ہیں، نہ کسی کو دے سکتے ہیں، ان کو باقاعدہ طور پر غسل دے کے دفنایا جاتا ہے۔ کھانے میں کیا کیا دیا جاتا ہے؟ کھانے میں خاص طور پر جو خاص آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں نایاب قرار اس لیے دیا گیا یہ مگرمچھ، کیونکہ یہ سویٹ جیسے میٹھا حلوہ، تو یہ بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں۔ ایک مگرمچھ کو ایک دن میں کتنا گوشت ڈالا جاتا ہے؟ ایک مگرمچھ کو کم سے کم، مگرمچھ کو میرے خیال میں 10 کلو تو گوشت چاہیے کم سے کم۔ اگر یہ 200 ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ منو میں یہ تو ان کو گوشت دیا جاتا ہوگا، تو وہ کیسے پھر آپ پورا کرتے ہیں؟ بس اللہ ہی پورا کرنے والا ہے، کوئی ایسی خاص انتظامات نہیں ہیں۔ ایک گائے کو اگر کاٹ کر یہاں دیا جائے تو کتنے مگرمچھ کھا لیں گے؟ ابھی جیسے کہ ہمارے پاس ہفتے میں ایک گائے آتا ہے، تو ایک گائے میں زیادہ سے زیادہ 2 من، زیادہ سے زیادہ 2 من گوشت، تو میں سمجھتا ہوں زیادہ سے زیادہ 4 مگرمچھ کھا لیتے ہیں۔ جب یہ بھوکے ہوتے ہیں، کسی کو ملتا ہے، کسی کو نہیں ملتا، تو کوئی آپ کو نہیں کھاتا؟ نہیں، ویسے کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ ہم سے ذرا سے مانوس بھی ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، اللہ نہ کرے، اور اندر آنے کی انٹری بھی ہم کسی کو نہیں دیتے ہیں۔ مگرمچھ کی آپ ٹیل دیکھیں تو اس میں اتنی زیادہ فورس ہوتی ہے، یہ اگر ٹیل میری ٹانگ پر لگ جائے، یہ زور سے مارے تو میری ٹانگ ٹوٹ بھی سکتی ہے۔ تو کبھی ٹیل انہوں نے ماری ہو آپ کو، یا منہ کھولا ہو، آپ کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی ہو، میں یہ بھی دیکھ سکتا ہوں کہ آپ گوشت جو ہے پوری فورس کے ساتھ ان کے حلق میں پھینکتے ہیں، ڈر نہیں لگتا؟ اصل میں کیونکہ دیکھیں، ڈر تو بہت لگتا ہے، مگر کیا کریں، ہمارے باپ دادا پردادوں کی یہ چیزیں ہیں، ہم سے ذرا مانوس بھی ہیں۔ ہم جو اپنی پڑھائی کر کے ان میں اتر جاتے ہیں۔ پڑھتے کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات تو کہ درود شریف پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ کا نام لے کے جو بھی ہماری وردیں ہم پڑھ کے نیچے اترتے ہیں، تو اللہ ہی حفاظت کرنے والا ہے بے شک۔ 27 سال سے آپ ان کی خدمت کر رہے ہیں، کسی نے آپ کو جکڑ لیا ہو، پکڑ لیا ہو، اور آپ کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا ہو؟ اللہ نہ کرے، ویسے ہاں کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے جیسے انڈوں میں سے جب بچے نکلتے ہیں، اس دوران ذرا ہمیں تکلیف جو یہ ہے کہ پہنچتا ہے، کیونکہ اس کی فطرت ہے، سب سے بڑا جو مگرمچھ نر ہوتا ہے وہ بچوں کو کھا لیتا ہے، تو ان کو بچوں کو بچانے کے لیے ذرا ہمیں اس ٹائم پہ تو کچھ قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ مگرمچھ وہ جانور ہے جو اپنے بچوں کو خود ہی کھا جاتا ہے؟ بالکل ایسی ہے، نر مگرمچھ پوری دنیا میں ریسرچ ہے، ہمارے پاس بھی ایسی ہے، جب انڈوں میں سے بچے نکلتے ہیں تو مگرمچھ اپنے نر جو ہوتا ہے، نر مادہ نہیں، نر کھا لیتا ہے۔ دنیا میں اولاد سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہوتی، یہ اپنی اولاد کو بھی کھا جاتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی کھا جاتے ہیں، تو آپ کے ساتھ انسیت، آپ کے ساتھ محبت آپ کو کیوں نہیں کھاتے؟ آپ سٹیل کے بنے ہوئے ہیں۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اللہ نہ کرے، آپ دیکھیں کہ میں تو اسی بات پہ پریشان ہوں، مجھے کیوں نہیں کھا رہے، آپ کے ساتھ انسیت ہے، یہ بس روحانی کچھ چیزیں ہیں، ہو سکتا ہے میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن اس سے پہلے کہ یہ مجھے کھا جائیں اور یہ مجھے دیکھ رہا ہے، مجھے ڈر بھی لگ رہا ہے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے، اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔